अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 99 टीवी पर आप तमाम रोज़ेदारों को हम खैर मक़दम करते हैं। आज जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो निहायत अहम है। रमज़ान का एक दहा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मिल हो चुका है और हम दूसरे दहे में दाखिल हो चुके हैं। अल्लाह के फज़ल व करम से रमज़ान की बरकतों में हम आ चुके हैं और अल्लाह ताला अपने इस खुसूसी फ़ज़ल वाले रहमत वाले जिसमें कुरान को नाज़िल किया इस महीने में हमको तमाम इबादतें हमारी कबूल फ़रमाए और हमको बरकतों और रहमतों से माला माल कर दे। हम ये दुआ करते हैं कि इस वक्त जो पैंडमिक है कोरोना कोविड-19 का, सारी दुनिया उससे परेशान है और हिंदुस्तान में भी करीबन 40,000 से ज़ायद अभी लोग मुतासिर हैं और हलाकतें भी हो रही हैं। लॉकडाउन से 1.5 महीने से ज़्यादा लोग परेशान हैं, घरों में अनाज नहीं है, ये अलग परेशानी है। ये तमाम परेशानियां जो हैं उसके लिए मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ उन्वानात के तहत बराबर आपके सामने पेश होते रहे हैं। मीडिया के ज़रिए बहुत से लोग अपनी अपनी बात पहुंचा रहे हैं, उलमाए दीन खुसूस कर इस ज़मन में अपनी बात पहुंचा रहे हैं। क़ायदीन सियासी हों या फिर समाजी या फिर फलाही तंजीमें अपना अपना किरदार निभाते हुए आप तक जो मदद हो सकती पहुंचा रहे हैं। लेकिन हुकूमत की नाकामी है कि हुकूमत जो टैक्स लेती है हमसे, आज अगर हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद से देखें तो बरसों हमने टैक्स अदा किया, लेकिन अगर ये टैक्स लेने वाली हुकूमतें 2 महीने हमको जबरन अगर लॉकडाउन के बावजूद मार कर घर में बिठा रही है तो फिर उसका ये फ़र्ज़ होता है कि वो तमाम के खाने पीने का इंतज़ाम करे। बोला तो ये जा रहा है कि कोई भूखा नहीं रहेगा, कोई भूखा नहीं रहेगा। हर मिनिस्टर का ये वादा है कोई भूखा नहीं रहेगा। दीगर रियासतों की भुखमरी के हालात बहुत सारे नेशनल चैनल्स बताने से खासिर हैं और इसीलिए मीडिया का ये तासुब पसंदाना एक जहर घोलने वाला माहौल जारी है कि कहीं आपको हकीकत न पता चल जाए। बड़े बड़े टीवी चैनल्स आप अभी अब 99 टीवी छोड़कर पलटा कर एक 5 मिनट सारे चैनल्स देख लीजिएगा, किसी भी वक्त 24 घंटे में आपको नफ़रत वाली तकरीरें मिलेगी, नफ़रत वाले मुबाहिस मिलेंगे और एक एक मुबाहिसे में 8-8, 10-10 आदमी को बिठाया जा रहा है। किसी को कोई बात करने नहीं दी जाती और अपनी बात उनके मुंह में ठोंसी जाती है। अधूरी बात को लेते हुए बात का बतंगड़ बनाया जाता है और फिर उसको मजहबी रंग दे दिया जाता है और अगर उसके सफाई कोई देना चाहते हैं तो उनके पास फिर कोई और चैनल नहीं रहता। इस तरीके से एक नफ़रत का माहौल फैलाया जा रहा है। ये नफ़रत का माहौल क्यों फैलाया जा रहा है? क्या मुसलमानों को गुमराह करने के लिए? नहीं। मुसलमान किस हाल में जिए, किस हाल में मरे, उनको पता है कि ये कौम जीने वाली है, ये कौम खजूर खाकर भी जिंदा रह सकती है। ये मुस्लिम वो कौम है जो अपने आप को संभालने के लिए इसके पास एक पायदार और मजबूत निज़ाम है जो ज़कात की शक्ल में है, जो ये पैगाम देती है कि पड़ोसी भूखा ना रहे, ख्वाह वो गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो। उनको ये पता है कि इंटरनल मुसलमान बहुत मजबूत हैं, इनको तोड़ना आसान नहीं है। तो अब इनके पास एक ही हरबा है कि मुसलमानों को आसाबी तौर पर कमज़ोर कर दिया जाए। इसी के लिए मुसलमानों को उलझाया जाता है और मुसलमान जज्बाती होता है मज़हब के बारे में, जैसा कि उसको होना चाहिए। और हर मज़हब का मानने वाला अपने मज़हब पर अगर वो जज्बाती नहीं है तो वो मज़हब के सही चलने वाला नहीं है। गो के वहदहू ला शरीक लहू की बादशाही है जो आज साबित हो चुकी है, लेकिन लोग मुख्तलिफ खुदाओं को मानते हैं। हम तो हमारी शुरुआत ही मुसलमान की ला इलाहा इल्लल्लाह से होती है, यानी कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और फिर हमारा कलमा मुकम्मिल होता है मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं अल्लाह ताला के, और हमारा दीन मुकम्मल हो चुका है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए ये आयत नाजिल कर दी कि अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, यानी आज हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। तो दीन में अब कोई नई बात नहीं बताई जाएगी। तो जब दीन में नई बात नहीं बताई गई, तो इससे पहले मैंने जिक्र किया है कई मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कि इस माहौल में जो परेशानियां हैं इसका हल भी हमको कुरान और सुन्नत के ज़रिए ही मिलेगा। इससे पहले कि मैं कुरान और सुन्नत का जिक्र करूं, जो मीडिया के हवाले से मैं बात कर रहा था उसको मुकम्मल कर लूं कि मीडिया जो जहर फैला रहा है ये मुसलमानों को उलझाए रखने के लिए फैला रहा है, उनकी तरक्की रोकने के लिए उलझा रहा है, उनके जहनी और आसाबी सुकून को दूर करने के लिए उलझा रहा है,
ان کو اللہ کی قربت سے دور کرنے کے لیے کر رہا ہے، اللہ کی عبادتوں سے الجھا کر اس وقت کو ضائع کر رہا ہے۔ تو آپ ایسے الجھنوں سے بچنے کے لیے استغفار کا سہارا لیں۔ استغفار بہت ہی بہترین دوا ہے ان سب کی علاج کی۔ اب یہ اور کیوں کر رہے ہیں، ان کے پیچھے اور کیا وجہ ہے؟ ان کے پیچھے ہے یہ لوگ ہم کو یہ بولتے رہتے ہیں کہ 30 کروڑ مسلمان، 30 کروڑ مسلمان۔ آج ہم ان کو یہ کہتے ہیں ہمارے 30 کروڑ کا چھوڑیے کہ 100 کروڑ کا جواب دیجیے۔ آج 30 کروڑ مسلمان 100 کروڑ ہندوؤں کی بات کرتا ہے، میں کھلے عام کہوں گا کہ ان ہندوؤں کو آپ کیا دے رہے ہو؟ کیا ان کے گھروں میں، تمام 100 کروڑ لوگوں کے گھروں میں آپ نے راشن پہنچا دیا؟ کیا آپ نے ان کے روزگار کا انتظام کر دیا؟ کیا آپ نے ان معصوم بلکتے ہندو بچوں کے لیے جو بھوک کے مر رہے ہیں ان تک دودھ پہنچایا، ان تک راشن پہنچایا؟ آپ نے ایک نعرہ دیا کہ اسٹے ایٹ ہوم۔ کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کتنے کروڑ لوگوں کے گھر نہیں ہے تو وہ گھر کہاں جائیں؟ میں تو خوش ہو گیا تھا کہ شاید حکومت ان تمام کو گھر بھی دے دے گی لاک ڈاؤن سے پہلے، تاکہ وہ اپنے گھروں میں رہیں۔ تو یہ ایک جو پھیلا جاتا ہے ہوا، یہ جھوٹ کے سہارے حکومتیں قائم ہیں، اور اسی جھوٹ کے سہارے وہ حقیقتوں کو دبانا چاہتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے مختلف واقعات میں، مختلف مقامات پر لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، اس کی کوئی میڈیا میں چرچا نہیں ہوتی۔ وجہ یہ ہے کہ مسلمان تو، آپ کو ایک اور ویڈیو اگر ہمارے پاس ہو تو کلپ بتا دیں گے کہ ایسے واقعات سامنے آئے ہیں کہ وہاں کہا گیا کہ ان کا بھگوان کا نام لو تب مدد دیں گے، لیکن الحمدللہ مسلمان کا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ انہوں نے کہا تمہاری یہ مدد نہیں چاہیے، ہم کو اللہ کافی ہے، اور اللہ نے ان تک غیب سے، دیگر اسباب سے مدد پہنچا دی الحمدللہ۔ تو یہ جو واقعات ہیں، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میڈیا کو یہ لوگ بند کر دے دیکھنا، اور اس کو دیکھنے کے بجائے استغفار زیادہ پڑھیں، اور اس بات کو پھیلائیں ہر کوئی کہ جب بھی آپ سے کوئی یہ کہے کہ مسلمان کا سوال کا جواب دو، آپ یہ بات کریں کہ ٹھیک ہے یہ تو ہمارا مذہبی معاملہ ہے، ہر شخص کا پرسنل معاملہ ہے۔ آپ ہندوستان میں ہیں تو ہندوستان کے ہندوؤں کو صاف صاف پوچھیے، شرمانے کی بات نہیں ہے۔ میں کوئی یہ ہندو مسلم کارڈ نہیں کھیل رہا ہوں، یہ ہندوستانیوں کی بات جو کرتے ہیں یہ آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ میں ان کی دھوکے کو اجاگر کرنا چاہتا ہوں، سامنے لانا چاہتا ہوں، اور لوگوں کی آنکھ کھولنا چاہتا ہوں جو اندھ بھگت بنے ہوئے ہیں۔ آپ ایک نعرے کے اوپر کسی کی جان لے رہے ہیں، تو آپ سوچئے کہ جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہندو ایک ہیں، وہیں 2 سادھوؤں کو قتل کیا گیا، اور وہ 100 کے 100 سارے غیر مسلم ہی تھے۔ تو یہ کیوں ہوا؟ جو آپ نے بویا وہی آپ کاٹ رہے ہو۔ اگر آپ لنچنگ کو روکتے جب مسلمان مر رہے تھے تو یہ آج دیکھنے کو نہیں ملتا۔ اگر کوئی برائی ہوتی ہے تو قانون ہے، آپ اطلاع کریں پولیس کو، عدالت کو جائیں، لیکن جب سے یہ ماحول آپ نے بنا دیا کہ وہاں کا وہاں فیصلہ کریں گے، اور یہ میڈیا چینلز اس کو اچھالتے ہیں کہ موب لنچنگ صحیح نہیں تھی، تو آج پھر وہ صحیح کیوں ہو رہی ہے؟ وہی صحیح ہو گئی جب مسلمان بات کرتا تھا کہ موب لنچنگ صحیح نہیں ہے، تو ان کو کہتے تھے کہ یہ کیسے لوگ ہیں جو جذبات کو نہیں سمجھتے ہزاروں لوگوں کی، اور وہ اتفاق میں ہزاروں لوگوں کے عتاب میں آ جائیں گے۔ تو پھر آج ان کو بھگتنا پڑا کہ سادھو آ گئے۔ میں بہت اس میں سختی کے ساتھ مذمت کرتا ہوں کہ ان سادھوؤں کا جو قتل ہوا، میں اس کو قتل کہتا ہوں کہ اسی طریقے سے دیکھا جانا چاہیے کہ ایک انسان کا قتل۔ یہاں ہم آپ کو بات طویل کرنے سے احتیاط کریں گے، لیکن کیا کریں کہ جس طریقے سے 24 گھنٹوں میڈیا زہر گھول رہا ہے، سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ آپ اس زہر سے بچیں۔ خصوص کر رمضان کے مہینے میں قرآن زیادہ پڑھیں، استغفار زیادہ کریں، اور پھر اب جو بات آئی ہے، قرآن اگر آپ پڑھیں گے، حدیث اگر پڑھیں گے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے پڑوسی بھوکا نہیں ہونا چاہیے، اور پھر مصیبت میں مصیبت زدہ کی مدد کرنا چاہیے، اور بھوکوں کو کھانا کھلانا چاہیے۔ یہ نہیں کہا کہ بھوکے مسلمان کو، جو بھی بھوکا ہو بھوکے کو کھانا کھلائیے، پریشان حال کی پریشانی کو دور کیجیے، بیواؤں کی مدد کیجیے، یتیموں کی مدد کیجیے۔ اس طریقے سے آپ انشاءاللہ دنیا میں بھی سرخرو ہوں گے اور آخرت میں بھی سرخرو ہوں گے۔ اور روزانہ بنا رمضان کے تو 1 کا 10 اور اللہ جتنا چاہتا ثواب دیتا تھا، لیکن رمضان میں تو اس کا اجر بڑھ گیا ہے، اس کا ریٹرن بڑھ گیا ہے، 1 کا 70 گناہ، درجات بھی بلند ہوں گے، درجات اللہ کتنے چاہے بلند کر لے، لیکن آپ کو ریٹرن اس کا 70 گناہ ملنے والا ہے۔ ایک بالی سے سینکڑوں بالیاں پھوٹیں گی۔ تو آپ جو دے رہے ہیں یہ نہ سمجھے کہ آپ کے جیب سے وہ چلا جا رہا ہے، کم ہو رہا ہے، بلکہ اللہ نے کہا ہے کہ اللہ صدقات کو بڑھاتا ہے اور سود کو نابود کرتا ہے۔ سود کبھی نہیں پنپتا، حرام سود ہے، اس میں نہ انوالو ہوں۔ اس موسم میں بھی اگر آپ کو بھوک لگتی ہو
تو صرف وسطین بالصبر والصلاۃ، اور مصیبت میں صبر اور صلاۃ نماز کا سہارا لو، اور انشاءاللہ اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کریں، استغفار کریں، آپ تک تمام پریشانیوں کا حل آ جائے گا۔ اور اللہ سے دعا ہے ہم تمام مسلمانوں کو اور تمام انسانیت کو اس کورونا کی وبا سے محفوظ رکھے، اور اس میں ہم سب کو اگر شر ہے تو اس شر سے بھلائی کی طرف لا دے، اس شر میں ہم کو بھلائی پیدا کر دے۔ اللہ ہم تمام کو ہم صحت و عافیت کے ساتھ پریشانیوں سے بچائے رکھ، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔